मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। बहुत से लोग जो चीज़ दलील नहीं होती उसको क्या कह देते हैं, दलील कह देते हैं। मिसाल के तौर पर एथियस ये कहते हैं, ये देखो मज़हबी लोग कि हमेशा से जंगें होती रही हैं, ये मज़हब ने आपस में लड़वाया, पहले ईसाइयों की खिलाफत कायम हुई, तलवारें चलीं, फिर पहले यहूदियों की खिलाफत कायम हुई, तलवारें चली हैं, लड़े हैं, दुनिया में खून खराबा हुआ, फिर जनाब ईसाइयों ने वाट लगाई यहूदियों की, यरूशलेम पे कब्ज़ा किया, फ़िलिस्तीन पे, और फिर मुसलमान आए, लड़ाइयाँ। ये सारा खुदा के तसव्वुर से दुनिया में अमन नहीं फैल रहा, बल्कि क्या हो रहा है, फड्डे हो रहे हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं। तो ये दलील बनती नहीं है, इसलिए कि दो लड़ने वालों में आप ये नहीं देख रहे इनमें सही कौन है और गलत कौन है, आप दोनों पे एक जैसा हुक्म लगा रहे हो। हम कहेंगे कि अगर हम खुदा को मानते हैं तो उसके जमी लवाजिमात के साथ मानते हैं। जिस खुदा ने मूसा को पैगंबर बनाया, जिसने ईसा को बनाया, उसी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया। और ये तौरात और इंजील में आज तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरियाँ मौजूद हैं। तो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मान रहा तो वो उस खुदा को मान ही नहीं रहा जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सफ़ीर बनाया है। ये उसका हेडिक है, ये इस्लाम का कसूर नहीं है। दलाइल की दुनिया में 2 और 2 4 की तरह बात वाज़े हो चुकी है। इसी तरह जो बातिल फिरके के लोग हैं वो भी ये दलील देते हैं कि अबे ये तो आपस में सारे जो लिबरल लोग हैं ना, जो खुदा को तो मानते हैं लेकिन इस्लाम से उनका रिश्ता बहुत कमज़ोर है, तो वो भी ये मौलवी लोग आपस में ही लगे रहते हैं। वो कहता है यजीद लानतुल्लाह अलैह, वो कहता है यजीद रहमतुल्लाह अलैह, वो कहते हैं ना लानतुल्लाह ना रहमतुल्लाह। ठीक है, देखो लड़ते रहते हैं आपस में। तो ये पहले एक वकील से मैंने कहा कि तुम लोग कोशिश करो अदालत में इस्लाम आ जाए, तो फ़ौरन दलील देते कौन सा इस्लाम भाई, कौन से इस्लाम की बात। पहले सब मौलवी आपस में तो मुत्तफिक हो जाएं, ये ग्रीन इस्लाम होना चाहिए, अहले हदीस कहते हैं ये वाला इस्लाम होना चाहिए, देवबंदी कहते हैं ये वाला इस्लाम होना चाहिए, शिया कहते हैं ये वाला इस्लाम होना चाहिए। आपस में तो पहले हल कर लो भाई। जब आप इस्लाम को नाफिज करने की कोशिश करोगे तो इस पे भी आप एक कमेटी बना सकते हो जिसमें सेलेक्टेड उलमा हो, जो पढ़े लिखे उलमा हो। वो आपको बताएंगे कौन सी चीज़ इस्लाम में है और कौन सी चीज़ इस्लाम से बाहर है। हर मसले का हल हो सकता है। आप ना पूछो देवबंदी क्या कहते हैं, बरेलवी क्या कहते हैं, अहले हदीस, आप एक खुद कमेटी बना दो। सऊदी अरब में भी इस्लाम है या नहीं है, तो उनको तो कोई कन्फ्यूजन नहीं हो रही। वहाँ की अदालत में 99%, मैं नहीं कह रहा 100%, 99% इस्लाम है, उनको तो कोई कन्फ्यूजन नहीं हो रही। सऊदी अरब की अदालत में जब आप कोई केस लेके जाते हैं, ऐसे वकील कुरान और सुन्नत से दलाइल पढ़ना शुरू करते हैं। वहाँ अदालत में ये नहीं होता कानून की किताब के सफ़र नंबर फलां पे, वहाँ ये होता है फ़िक़ह या तो कुरान और सुन्नत से बराह रास्त, और अगर कोई मसला इख्तलाफी है तो फ़िक़ह हम्बली की किताब, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर लोग फ़िक़ह हम्बली को फॉलो करते हैं। अक्सरियत फ़िक़ह हम्बली को फॉलो कर रही है, तो उन्होंने कहा जिस मसले में इख्तलाफ होगा तो वो किस में जाएंगे हम, इमाम अहमद बिन हम्बल का जो मसला है उसके फतवा जिस पर कौल पे दिया जाता है वो तो फ़िक़ह हम्बली की किताबें पेश की जाती हैं, और वो किताबें उनके आइन में शामिल हैं, कानून में शामिल हैं कि पहले ये किताब, फिर तो वकील अदालत में खड़ा होता है कुरान लेके, हदीस लेकर और फ़िक़ह की किताबें लेकर, वो पढ़ना शुरू करते हैं, मसले हल हो जाते हैं उनके। दूसरी बात ये है कि ये जो आप कहते हो कि ये ग्रीन चैनल का इस्लाम अलग, वाइट का अलग, और उनका अलग और उनका अलग, कुछ चीज़ें तो सब में मुत्तफिक है ना, उनको नाफिज कर दो। क्या ख्याल है भाई, ज़िना सब में क्या है, बोलो ना, हराम है। वाइट चैनल, ग्रीन चैनल, अहले हदीस सब क्या कहते हैं, औरत के लिए बेपर्दगी इस्लामी हुकूमत में जायज़ नहीं है। अभी वज़ीर आज़म ने बड़ा ख़ानदानी, और 2 काम वज़ीर आज़म ने बहुत ख़ानदानी और शानदार किए हैं। एक एब्सोल्युटली नॉट, बहुत अप्रिशिएट करना चाहिए था इस पर मुल्क के वज़ीर आज़म को, लेकिन जितना अप्रिशिएट करना चाहिए उतना कौम शायद कर नहीं रही है। हर चीज़ में तो हम 2 नंबर ही निकालना शुरू कर देते हैं, सियासत है ये असल में यूँ है तो असल में यूँ है, तो इसका मतलब दुनिया में कभी कोई अच्छा काम कर ही नहीं सकता। आपने जब हर अच्छे काम में कीड़े ही निकालने हैं
ہر اچھے کام میں کیڑے ہی نکالنے ہیں. بھائی یہ بہت خاندانی لفظ ہے, ایبسلیوٹلی ناٹ, اس کا مطلب ہلکا نہیں ہے, یہ بہت بہت وزنی لفظ ہے. جنرل مشرف کو بھی دھمکی دی گئی تھی اس وقت, انہوں نے ایبسلیوٹلی ناٹ, گھننے بنے ہوئے گھننے, چھوڑو رہنے تو, جیسے چل رہے ہو ٹھیک ہے. دوسرا کام خاندانی جو وزیر اعظم نے کیا, وہ خاندانی کام یہ کہ پردے کے بارے میں ایک زبردست اسٹیٹمنٹ کہ مرد روبوٹ نہیں ہوتا. یہ بہت خاندانی بات ہے. اس کا جو اسلام دشمن قوتیں جو ملک میں بے حیائی کو پروموٹ کرنا چاہتی ہیں, ان کے نظر میں یہ جملہ بہت بھاری ہے, اس کا وزن بہت زیادہ ہے کہ ایک وزیر اعظم جو لبرل سمجھا جاتا ہے, اس کی زبان سے ملک کا ایک بہت بڑے عہدے پر ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے اور وہ ایسی بات کہہ رہا ہے. اس پہ بہت زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہیے ہمیں, قطع نظر اس سے کہ پی ٹی آئی کیا کہہ رہی ہے, جے یو آئی کیا کہہ رہی ہے, مسلم لیگ کیا کہہ رہے ہیں. بھائی ہمیں اس وقت ملک کے سربراہ کی حیثیت سے دیکھنا ہے, شخصیت کی حیثیت سے نہیں دیکھنا. عمران خان کیا ہے, کیا کرتا رہا ہے, کیا کرے گا, ہمیں نہیں پتا. ہم ایک وزیر اعظم کی, ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے, عمران خان کو بھی چھوڑو, ملک کے وزیر اعظم نے بیان دیا ہے, تو یہ پاکستان کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے. اور اگر یہ کوئی اور بیان دیتا تو ہم اس کو بھی اپریشیٹ کرتے. یہ بیان اگر مسلم لیگ کے سربراہ کی طرف سے آتا, پیپلز پارٹی کے سربراہ کی طرف سے آتا, تو ہم اس کو بھی اپریشیٹ کرتے. تو اس میں آپ لسانیت اور عصبیت کا شکار نہ ہو. خیر, تو بات کیا کر رہا تھا, بس ختم کرنی ہے یار. ابے بولو نا, تمہیں کیا بیٹھے ہوئے ہو فضول آدمی. دلیل کی میں بات کر رہا تھا کہ دلیل, ہاں یہ کہتے ہیں دیکھو آپس میں لڑ رہے ہیں, تو یہ کوئی دلیل نہیں ہے آپس میں لڑ رہے ہیں یا آپس میں ان کے اختلاف حل نہیں ہو رہے. بھائی آپ دیکھو ان میں صحیح جو ہے اس کی طرفداری کرو, جو غلط ہے اس کو آپ غلط کہو. لڑائی تو رہے گی ہمیشہ, اختلاف قیامت تک رہے گا, اس میں آپ نے حق کا ساتھ دینا ہے. یہ نہیں کہنا کہ یہ دونوں لڑ رہے ہیں تو دونوں ہی کیا ہیں, غلط ہیں. یہ تو دنیا میں کہیں بھی اصول نہیں ہے. یہ ایسا ہی ہو گیا جیسے ستار بھائی نے وسیم بھائی پہ جھگڑا ڈالا کہ اس نے میرے 1 لاکھ روپے کھائے ہیں. وسیم بھائی کہہ رہے ہیں میں نے نہیں کھائے, دونوں عدالت میں پہنچ گئے, کیس چلا. وسیم کہہ رہے یہ غلط ہے, وہ کہہ رہے عدالت کہ تم دونوں ہی غلط ہو, دفع ہو, تم تو دونوں ہی لڑ رہے ہو, تم تو دونوں ہی لڑ رہے ہو, دفع ہو یہاں سے. جج کو کہا جائے گا آپ کو ہم نے جو کرسی پہ بٹھایا ہے نا کہ دونوں تو لڑ رہے ہیں, ان میں صحیح لڑائی پہ کون ہے, غلط پہ کون ہے, یہ جج کرنے کے لیے بٹھایا ہے, یہ فتوے دینے کے لیے نہیں بٹھایا کہ دونوں لڑ رہے ہیں لہذا دونوں ہی غلط ہے. جج اب پریشان ہے نا, اس نے بیانات سنے میں بعض اسکالرس کے, وہ جج پریشان ٹینشن میں آ رہا ہے کہ یار یہ تو دونوں ہی لڑ رہے ہیں آپس میں, پتہ ہی نہیں چل رہا ان میں صحیح کون ہے, ان میں غلط کون. ان کے تو آپس میں ہی اختلاف, مسئلہ حل نہیں ہو رہا, تو پہلے آپس میں مسئلہ حل کرو. تو کہہ رہے ہیں آپس میں مسئلہ حل کرنے کے لیے تو آپ کو باپ بنایا ہم نے. اب جج نے ایک بیان دے دیا, فار ایگزامپل جج نے کہا یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, جو غلط ہے وہ کہہ رہے ہیں میں نہیں مانتا جج کی بات کو. اب وہ جج کے خلاف تقریر کر رہے ہیں, عوام کہہ رہی ہے تینوں غلط ہیں, عوام کہہ رہی ہے تینوں غلط ہیں. اب عوام کے علاوہ کوئی اور مخلوق اگر آئے گی تو وہ کہے گی چاروں غلط ہیں, کیونکہ عوام ان تینوں سے لڑ رہی ہے, یہ تینوں آپس میں ایک دوسرے لڑ رہے ہیں, یہ چاروں کیا ہو گئے. تو یہ تو سلسلہ قیامت تک ختم ہونے والا نہیں ہے. عقل مندی کا تقاضا ہے کہ لڑ رہے لڑنے تو ان کو, آپ نے یہ جج کرنا ہے ان میں صحیح کون ہے اور غلط کون ہے. سمجھتے نہیں ہو بات کو, پڑھتے نہیں ہو رات کو, اس لیے. تو دلیل کسے کہتے ہیں پھر انشاءاللہ کسی بیان میں بتائیں گے دلیل کی ڈیفینیشن کیا ہے. تو اس لیے میڈیا کے پروپیگنڈوں میں مت آیا کریں, دیکھا کریں بات کون معقول کر رہا ہے کون نامعقول بات کر رہے ہیں. یہ جو پروپیگنڈا ہے وہ بھی غلط, یہ بھی غلط, یہ لڑ رہے ہیں آپس میں. یہ دیکھو وہ ایتھیسٹ کا میں کلپ سن رہا تھا, اس نے یہ بات اچھالی کہ یہ تو مذہبی لوگوں کے آپس میں اتنے پھڈے ہوتے ہیں, تو یہ مذہب ہے اس کی بنیاد. مذہب نے پھڈوں کو کنٹرول کیا ہوا ہے. اگر مذہب نہ ہو تو پھر جو لڑائیاں ہوں گی وہ لامتناہی ہوں گی, پھر تو کوئی ہے ہی نہیں. جب آپ خدا کا انکار کر دیا آپ نے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ جن ملکوں میں ایتھیزم ہے وہاں تو کوئی لڑائی نہیں ہے, وہاں آپس میں نہیں ہے. ان کی دوسرے ملکوں سے جو لڑائیاں اور دوسری قوموں پہ جو ظلم ہو رہا ہے وہ آپ کی سوچ سے بہت زیادہ ہے. وہ اپنے وہ مفاد پرست دنیا میں آ جاتا ہے انسان, پھر تو وہ کہتا ہے اپنے آپ کو صحیح رکھو, دوسروں کے سارے وسائل پہ
قبضہ کرو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو انسان بننے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.